ابھی ہمارے چینل قاری یعقوب فیصل آبادی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر کلک کریں. جزاک اللہ. اسی آنکھ نے جنت کی انوار کو دیکھا ہے, اسی آنکھ نے جنت کی انوار کو دیکھا ہے کہ جس آنکھ نے مدنی کے رخسار کو دیکھا ہے, اسے آنکھ نے جنت کی انوار کو دیکھا ہے, جس آنکھ نے مدنی کے رخسار کو دیکھا ہے. چہرے سے زلفے ہٹائے پھر کیوں نہ کمر شرمائے, چہرے سے زلفے ہٹائے پھر کیوں نہ کمر شرمائے, انگلی کے اشارے سے دو ٹکڑے وہ ہو جائے, جب چلتے سجدج کر وہ تہبہ کی گلیوں میں, مہکا ہوا خوشبو سے بازار کو دیکھا ہے, اسی آنکھ نے جنت کے انوار کو دیکھا ہے, جس آنکھ نے مدنی کے رخسار کو دیکھا ہے, جس نے دیکھا یوسف کو انگلیاں کٹوائی ہے, جس نے دیکھا یوسف کو انگلیاں کٹوائی ہے, جب میرے نبی کو دیکھا تو جانے لٹوائی ہے, کیونکہ وہ مصر کی عورت تھی یہ آقا کے دیوانے, انہوں نے رسولوں کے سردار کو دیکھا ہے, کیونکہ وہ مصر کی عورت تھی یہ آقا کے دیوانے, انہوں نے رسولوں کے سردار کو دیکھا ہے, اسے آنکھ نے جنت کے انوار کو دیکھا ہے, جس آنکھ نے مدنی کے رخسار کو دیکھا ہے. شان حلیمہ تیری تو سب سے پیچھے آئی, تیری قسمت کے کیا کہنے بنی میرے نبی کی دائی, پھر اے حلیمہ ساری دایاں حیران ہوئی.